अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ मैं अपनी छोटी बेटी को ट्यूशन लेकर जा रही थी। उसको मैं थोड़ी देर सुला देती हूँ लंच के बाद, फिर उठ के 4:30 को मैं उसको ट्यूशन लेकर जाती हूँ। ट्यूशन नज़दीक ही है, घर के पास ही है, लेकिन वो अकेले नहीं जाती क्योंकि वो छोटी है और उसको नींद भी उसके सर पर है फिर, तो इस वजह से मैं उसको खुद ही लेकर जाती हूँ। मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी की खुशबू आ रही है, रात को ठंड होती है, दिन में गर्मी होती है, लेकिन इस टाइम मौसम बहुत अच्छा होता है। इस मौसम में तबीयत भी जल्दी ख़राब होती है, फ़ीवर होता है बड़ों को और बच्चों को तो ज़्यादा, वो जल्दी इफ़ेक्ट करते हैं। सर्दियों में मैं कोशिश करती हूँ कि रात को बच्चों को बाहर ना निकालूँ। मगरिब के बाद जितनी मेरी कोशिश होती है कि वो ठंड से बचे रहें। वैसे भी मैं टाइम की बहुत पाबंद हूँ, ख़ासकर बच्चों के मामले में, कि उनको टाइम से सुलाऊँ खिलाऊँ, तो हर चीज़ उनके टाइम पर हो तो उनकी सेहत भी अच्छी रहती है। मग़रिब होने के करीब था तो सोचा बच्चों के लिए डिनर फटाफट तैयार कर लूँ। समझ नहीं आ रहा था कि उनके लिए क्या बनाऊँ। दिन में कढ़ी बनी थी तो बच्चे कढ़ी नहीं खाते, तो मैं उनके लिए मैक्रोनी बनाने का सोच रही थी। तो यहाँ मैं बहुत सिंपल मेथड से उनके लिए मैक्रोनी बना रही थी। फ़िलहाल तो बच्चे बाहर खेल रहे थे। मैं उनको ट्यूशन के बाद 1 घंटे से थोड़ा ऊपर उनको बाहर मैं ज़रूर छोड़ती हूँ, थोड़ी देर वो खेल लेते हैं, उनका माइंड फ्रेश रहता है। इस तरह बच्चे पढ़ाई में भी अच्छे रहते हैं, उनकी सेहत भी अच्छी रहती है। बाहर अंधेरा ऑलमोस्ट हो गया है, बस मगरिब की जैसी अज़ान होती है मैं बच्चों को घर के अंदर लेकर आती हूँ, उनको नहला धुला कर खाना खिला कर थोड़ी देर अगर वो कार्टून देखते हैं, अदरवाइज़ मैं उनको जल्दी ही 8 साढ़े 8 तक सुला देती हूँ। हम बात कर रहे थे आज वक्त की। वक्त ने सब कुछ सिखाया पर वक्त पर नहीं सिखाया। अक्सर लोग इसी बात की शिकायत करते हैं कि हमें वक्त पर चीज़ें नहीं सीखी। वक्त गया फिर वो बैठकर अफसोस करते हैं। वक्त और समझ एक साथ खुशकिस्मत लोगों को नहीं मिलते, क्योंकि अक्सर वक्त पर समझ नहीं होती और समझ आने तक वक्त नहीं होता। ये इस दुनिया का मामूल है कि वक्त पर कभी भी चीज़ें हमें समझ नहीं आती, लेकिन हम इतना तो कर ही सकते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी रोज़मर्रा के जो काम है वो वक्त पर करें। इस तरह करके वक्त भी हमारी कदर करेगा। आजकल लोगों का ये मामूल बन गया है, देर से उठो, देर से सो, देर से खाना खाओ, अपने सारे काम देर से करो, अगर कहीं जाना हो तो देर से पहुंचो। हर जगह वक्त की नाकदरी ही हो रही है। जब हम वक्त की कदर ही नहीं करेंगे तो वक्त कहाँ से हमारी कदर करेगा, वो हमें कहाँ से अच्छे सबक सिखाएगा। यहाँ तक साइंस ने भी प्रूव किया है कि हमारे बॉडी पार्ट्स भी टाइम से उठते हैं, टाइम से सोते हैं, लेकिन वो अपने काम टाइम पर करते हैं। खाना भी टाइम पर, वो अपना जो भी सिस्टम होता है बॉडी के अंदर वो सब सिस्टम टाइम से चलता है, टाइम से बंद होता है। लेकिन हम जब लेट खाना खाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है वो हमारे लिए ही नुकसान बन जाता है। फिर हम कहते हैं हम मोटे हो रहे हैं, हमें ये हो रहा है, हमें बदहज़मी हो रही है, हमें फ़लाँ मसला हो रहा है। क्यों हो रहा है? हमारी ही लापरवाही की वजह से हो रहा है। आज वक्त है, समझ जाए इंसान, कल समझ होगी पर वक्त नहीं होगा। काश ये समझ हर इंसान को आ जाए और वो वक्त की कदर करना शुरू कर दे। छोटी सी बात है, अगर समझो तो बहुत गहरी है, अगर ना समझो तो कोई मामूली सी ही बात है। बस अपनी अपनी समझ की बात होती है। यहाँ बच्चों का खाना रेडी हो गया, बहुत सिंपल मेथड से मैंने बनाया। और यहाँ 2 टाइप्स के मैक्रोन आपको दिख रहे थे, दोनों में से थोड़ा थोड़ा था मेरे पास, तो मैंने दोनों ही एक साथ बना दिए। वक्त का पता नहीं चलता अपनों के साथ, लेकिन अपनों का पता चल जाता है वक्त के साथ। वक्त के भी अलग अलग पहलू होते हैं और अलग अलग चेहरे होते हैं। एक वक्त वो होता है जो हमें रोज़ मामूल के लिए पाबंद बनाता है, और एक वक्त वो होता है जो हमें मुश्किल वक्त दिखाता है। कुछ लोग ये कहते हैं कि जो मुश्किल वक्त होता है वो हमारी ज़िंदगी का बदतरीन वक्त होता है।
لیکن میرے نسبت میں اس کو سب سے بہترین وقت سمجھتی ہوں۔ وہ اس لیے کیونکہ جو ہمارا مشکل وقت ہوتا ہے نا، اسے ہمیں اصلی چہروں کی پہچان ہو جاتی ہے، کون ہمارا اپنا ہوتا ہے، کون غیر ہوتا ہے۔ وہ وہی وقت ہوتا ہے جس کے اصلی چہرے بے نقاب ہو جاتے ہیں۔ صحیح کہا کسی نے، وقت نے ایک ہی بات سکھائی ہے، ہر تعلق، رشتہ، ناتا تب تک زندہ ہے جب تک آپ دوسرے کا معیار اور توقعات پر اترتے ہو۔ اور ہمیشہ مشکل وقت آپ کو لوگوں کی پہچان بھی دکھاتا ہے اور آپ کو مضبوط بھی بناتا ہے، ایسا مضبوط کہ آپ کو زندگی کے آگے کے سفر میں بہت کام آتا ہے۔ اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس اتنا اچھا وقت آ جاتا ہے کہ وہ اچھے برے کی تمیز ہی بھول جاتے ہیں۔ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت جو اچھا ہے یہ ہمیشہ رہے گا، یہ کبھی بدلے گا نہیں۔ جیسے برا وقت ہمیشہ نہیں رہتا، ویسے ہی اچھا وقت بھی ہمیشہ نہیں رہتا، بدل جائے گا۔ برے کے بعد اچھا اور اچھے کے بعد برا ضرور آئے گا۔ اس لیے جب اچھا وقت آتا ہے نا تو اس پر کبھی گھمنڈ نہ کریں، اور ہمیشہ اپنے برے وقت کو یاد کریں اپنے اچھے وقت میں۔ اور جب برا وقت آتا ہے نا تو اس میں اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ بھیجا ہے مجھے سکھانے کے لیے اور اس سے مجھے سیکھنا ہے۔ یہ ایک میرے لیے ایک علم کا سبب بنے گا۔ میری باتیں چھوٹی ہوں گی، کچھ لوگوں کو معمولی بھی لگیں گی، لیکن اگر آپ ان پر عمل کریں گی، یقین مانیں آپ کے لائف میں اتنی پازیٹیوٹی آئے گی کہ آپ کی لائف ہی چینج ہو جائے گی۔ وقت رہتے لوگوں کی قدر کریں، اپنے ماں باپ، بھائی بہن اور بھی بہت سارے رشتے ہوتے ہیں، ان کی قدر کریں۔ جب وہ وقت گزر جاتا ہے، وہ لوگ چلے جاتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جاتے ہیں وہ کبھی واپس نہیں آتے، ہم صرف افسوس کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور انہیں یاد کرتے ہیں، اور گزرا وقت ایسا ہوتا ہے کہ واپس آتا ہی نہیں، صرف کاش رہ جاتا ہے، اور کاش سے کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ ہم انچاہی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں اور وقت کو ضائع کرتے ہیں۔ ہمیں سمجھ نہیں آتی کبھی کبھی کہ ہم چاہتے کیا ہیں اپنی زندگی سے۔ ہم ایسی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں جو ہمارے لیے ضروری بھی نہیں ہوتی۔ یہ میرا میسیج موسٹلی ٹین ایجرز کے لیے ہوتا ہے۔ یہ ایسی عمر ہوتی ہے جب ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا فیصلہ کریں، کس اینگل میں جائیں، کون سی چیز ہمارے لیے صحیح ہوتی ہے، کون سی غلط ہوتی ہے، کون سے رشتے اچھے ہوتے ہیں، کون سے برے۔ یہ ایک لرننگ پروسیس ہوتا ہے۔ یہ ایسی ہو جاتی ہے نا تو کہ ہم صرف سیکھتے ہیں، تو جتنا اچھا سیکھیں وہ آپ کے لائف کے لیے اچھا ہوگا، اور برا سیکھیں گے تو آپ کی لائف برباد ہو جائے گی۔ چھوٹی عمر کی بچیاں ہوتی ہیں، وہ لرننگ پروسیس میں ہوتی ہیں، ان سے غلطیاں ہوتی ہیں، سمجھ میں آ جاتی ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے 40+ ہوتے ہیں یا 50-60، پوری زندگی انہوں نے گزاری ہوتی ہے، لیکن پھر بھی وہ غلطی پہ غلطیاں کرتے ہیں، اور ایسی غلطیاں کہ سمجھ میں نہیں آتی کہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ وقت کیا، انہوں نے اپنی پوری زندگی ضائع کی ہوتی ہے۔ تو میرے لیے ان کے لیے صرف اتنا میسیج ہے کہ وہ اپنے جتنی زندگی بچی ہے تو ان میں اچھا کچھ سیکھے اور اچھا کرے، آس پاس لوگوں کے ساتھ بھی اچھا رویہ رکھے۔ لائف کا سمپل میتھڈ ہے، اگر آپ وقت کی قدر کریں گے تو وقت آپ کو اچھی اچھی چیزیں سکھائے گا، اور اگر آپ وقت کی قدر نہ کریں گے تو وقت بھی آپ کو اچھے سے بھگائے گا۔ وہ کہتے ہیں نا، وقت کی وقت پر قدر کرے۔ وقت کے پاس بھی اتنا وقت نہیں کہ آپ کو دوبارہ وقت دے سکے۔ اور یہاں میرا کھانا بھی ٹائم پہ وقت پہ بن گیا۔ ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ٹاپک اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر، سبسکرائب اور اچھی سی کمنٹ ضرور کریں، اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مجھے سبسکرائب کریں، میرے ویڈیو کو واچ کریں۔ آئی نیڈ یور سپورٹ۔
اور اگر آئندہ اچھی اچھی ٹاپک آپ کو اور چاہیے تو میں ضرور بولوں گی، ضرور ان پہ بھی بات کروں گی۔ کمنٹ سیکشن میں آپ بول سکتے ہیں، مجھے میسج کر سکتے ہیں، یا مجھے انسٹا میں بھی ڈی ایم کر سکتے ہیں۔ تو یہاں میرا کھانا ٹائم پہ بن چکا ہے۔ یہاں پر میں نے آٹا بھی گوندھ لیا، فوراً نہیں بنایا، تو میں نے اس کو آدھا گھنٹہ ریسٹ دینے کے بعد میں یہاں روٹیاں بنا رہی تھی، تو فٹافٹ میں اپنے کام کر رہی تھی۔ دن میں جب سارے کام ہو جاتے ہیں تو مجھے رات کو سکون ملتا ہے، اور رات کو میرا می ٹائم ہوتا ہے۔ آپ یہی سمجھ رہے، چھوٹے موٹے کام بچوں کے ہوتے ہیں، لیکن موسٹلی میرے جو بڑے کام ہوتے ہیں وہ میں دن میں ہی ختم کرتی ہوں۔ میں نے کافی ولاگز میں یہ بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، اور ابھی بھی شیئر کر رہی ہوں اور آئندہ بھی کروں گی۔ تو ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ولاگ اچھی لگی ہے تو سبسکرائب۔